کھڑے ہو جاتے اور کھڑے نہیں رہتے تھے, دوڑ کے آگے جاتے تھے اور ایسے ہاتھ پکڑ لیتے تھے, ہاتھ چومتے تھے اور پکڑے پکڑے لا کر کرسی پہ یا چارپائی پہ بٹھاتے تھے, اس کے بعد خود بیٹھتے تھے. یہ عزت آپ نے اپنی اولاد کو دی تو وہ عزت واپس آئی. ماں یہ مائیں بیٹھی ہیں ڈان ڈپٹ ڈان ڈپٹ ڈان ڈپٹ. اس نے ابھی میں ایک دوست کے گھر گیا تو اس کے بچے کو میں ایسے نا مل کے بوسا دے کے نکلا تو اس نے اپنی ماں کو فون کیا, میرے باپ نے تو مجھے کبھی پیار نہیں کیا, آج مولانا نے مجھے بوسا دیا. تو میرے نبی کا ایک خوبصورت پیٹرن آف لائف ہے, وہ اخلاق سیکھو بچوں, وہ اخلاق سیکھو, محبت,